अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रशीदुद्दीन। सियासत के इस खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। खबरनामे का आगाज करते हैं अहम सुर्खियों के साथ। नवाज शरीफ की तकरीब हलफ बर्दारी में मनमोहन सिंह को दावत। कर्नाटक में गांव कुशी कानून वापस लेने चीफ मिनिस्टर सिद्धारामैया का ऐलान। सऊदी अरब में 15,000 गैर कानूनी तारिकीन वतन वापसी के लिए तैयार। दागदार वुज़रा के खिलाफ कार्रवाई के लिए गवर्नर से चंद्रबाबू नायडू की मुलाकात। उम्मे फरदीना आसाम की पहली मुस्लिम खातून IAS ओहदेदार। बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सरबराह नवाज शरीफ ने जो पाकिस्तान में नई हुकूमत कायम करने जा रहे हैं, कहा कि वज़ीर-ए-आज़म हिंद मनमोहन सिंह को तकरीब हलफ बर्दारी में मदऊ करते हुए वो खुशी महसूस कर रहे हैं। शरीफ ने गैर मुल्की सहाफ़ियों से लाहौर में अपनी क़यामगाह पर बातचीत के दौरान कहा कि उन्हें दावत देते हुए मुझे बेहद खुशी होगी। अगर वो आएँ तो मेरे लिए और पाकिस्तान के लिए बड़ी खुशी की बात होगी। शरीफ तकरीब हलफ बर्दारी में सिंह को मदऊ करने से मुताल्लिक़ एक सवाल का जवाब दे रहे थे। जब उनसे दोबारा यही सवाल किया गया तो नवाज शरीफ ने कहा, मुझे कल उन्होंने फ़ोन किया था, हमने तवील बातचीत की। तब उन्होंने मुझे हिंदुस्तान के दौरे की दावत दी और मैंने उन्हें यहाँ आने की दावत दी है। वैसे भी उनका ताल्लुक़ पाकिस्तान के ज़िले से है। याद रहे कि पाकिस्तान के सूबे पंजाब का क़स्बे गाह डॉक्टर मनमोहन सिंह का आबाई मुकाम है। नवाज शरीफ ने मजीद कहा कि उन्हें मदऊ करते हुए हमें बेहद खुशी होगी। वो आएँ या ना आएँ ये अलग बात है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि वो बहुत जल्द पाकिस्तान आएंगे। अगर मनमोहन सिंह तकरीब हलफ बर्दारी में मौजूद हों तो ये एक एजाज़ की बात होगी। उन्होंने मजीद कहा कि वो वज़ीर-ए-आज़म हिंदुस्तान से जल्द अज जल्द मुलाकात की उम्मीद रखते हैं और दोनों ममालिक के दरमियान बेहतर ताल्लुकात में दिलचस्पी रखते हैं। नवाज शरीफ ने कहा कि कश्मीर के बशमूल पुरअमन तरीके से मसाइल हल करने हम हिंदुस्तान के साथ बेहतर ताल्लुकात की सिमत आगे बढ़ने के ख्वाहां हैं। कांग्रेस पार्टी ने इन अफवाहों को मुस्तरद कर दिया है कि वज़ीर-ए-आज़म मनमोहन सिंह को तब्दील किया जा सकता है। पार्टी ने कहा कि इस बारे में कोई शुबा नहीं है कि वो 2014 तक बरकरार रहेंगे और पार्टी सदर सोनिया गांधी के साथ उनका बिल्कुल ठीक और बेनज़ीर रिश्ता है। AICC के जनरल सेक्रेटरी दिग्विजय सिंह ने मनमोहन सिंह की आजिलाना तब्दीली की इत्तलात के बारे में कहा कि इस मसले पर कोई नया फैसला नहीं किया गया है। पार्टी ने मुतादिद मरतबा अपने इस मौक़िफ़ का इजहार किया है। हमने 2009 के इंतख़ाबात से पहले कहा था कि मनमोहन सिंह हमारे वज़ीर-ए-आज़म होंगे। इस बारे में कोई शुबा नहीं है कि मनमोहन सिंह 2014 तक वज़ीर-ए-आज़म रहेंगे। आप जिन इत्तलात का जिक्र कर रहे हैं वो ख़बरें नहीं हैं बल्कि अफवाहें और मज़मून मुहिम है, जिसकी हम न सिर्फ तरदीद करते हैं बल्कि मज़म्मत करते हैं। जहां तक वज़ीर-ए-आज़म और पार्टी सदर सोनिया गांधी के रिश्तों का ताल्लुक़ है, ये एक मिसाली रिश्ता है। किसी भी पार्टी सदर और वज़ीर-ए-आज़म के दरमियान इससे बेहतर रिश्ता नहीं हो सकता जो इन दोनों के दरमियान है। पार्टी ने कल इस तासुर को मुस्तरद करने की भी कोशिश की थी कि सोनिया गांधी ने वज़ीर-ए-आज़म को 2 मरकज़ी वुज़रा अश्वनी कुमार और पवन कुमार बंसल को हटाने के लिए दबाव डाला। पार्टी ने कहा कि ये एक मुश्तरका फैसला था। कर्नाटक की नवमुंतखब कांग्रेस हुकूमत ने फैसला किया है कि रियासत में गाँव कुशी पर पाबंदी की इजाज़त नहीं देगी। बीजेपी के दौर में रियासती असम्बली में कर्नाटक इंसदादी गाँव कुशी व तहफ़्फ़ुज़ तरमीमी बिल 2012 को मंजूर किया गया था। चीफ मिनिस्टर सिद्धारामैया ने कहा कि हम कर्नाटक इंसदाद गाँव कुशी व तहफ़्फ़ुज़ मवेशियान कानून 1964 पर वापस जाएंगे। हम गुज़िश्ता साल तरमीम किए गए बिल को वापस लेंगे। कांग्रेस ने इस बिल की मुखालिफत की थी और इसकी मंजूरी के खिलाफ गवर्नर से नुमाइंदगी की थी। सुप्रीम कोर्ट ने MBBS, डेंटल और PG मेडिकल कोर्सेस में दाखिलों की राह हमवार करते हुए लाखों तलबा को राहत दी है।
عدالت عظمیٰ نے ایک عبوری حکم جاری کرتے ہوئے کہا کہ رواں تعلیمی سال کے لیے قومی اہلیتی و داخلہ امتحان نیٹ کا اطلاق رضاکارانہ طور پر ہوگا، اس کا لزوم نہیں رہے گا۔ عدالت کے اس حکم کا مطلب یہ ہے کہ کالجز اگر چاہیں تو نیٹ کی بنیاد پر امیدواروں کو داخلہ دے سکتے ہیں، تاہم وہ اس کے لیے مجبور نہیں کر سکتے۔ سپریم کورٹ نے عبوری حکم دیتے ہوئے کہا کہ سرکاری اور خانگی میڈیکل کالجز اپنی جانب سے منعقدہ انٹرنس امتحان کے نتائج کا اعلان کر سکتے ہیں اور اس کی بنیاد پر داخلے دے سکتے ہیں۔ عدالت نے قومی اہلیتی و داخلہ امتحان کے بارے میں فیصلہ جولائی تک محفوظ رکھا ہے۔ سرکاری و خانگی میڈیکل کالجوں اور میڈیکل کونسل آف انڈیا کے درمیان نیٹ کے مسئلے پر جاری تنازع کے سبب تقریباً 4 لاکھ طلبہ کا مستقبل جوخم میں پڑا ہوا تھا۔ یہ طلبہ MBBS اور BDS کورسز میں داخلوں کے لیے 5 مئی کو نیٹ میں شریک ہوئے۔ MCI نے میڈیکل کورسز میں داخلوں کے لیے کیپیٹیشن فیس جیسی دھاندلیوں کی روک تھام کے لیے تعلیمی سال 2013-14 سے نیٹ کو لاگو کر دیا تھا، تاہم کئی خانگی میڈیکل کالجز نے اس پر عمل آوری کے خلاف آندھرا پردیش اور تامل ناڈو جیسی ریاستوں میں ہائی کورٹ سے رجوع کیا۔ سعودی عرب سے وطن واپس ہونے والے غیر مجاز تارکین وطن کے لیے حکومت نے 15,000 پاسپورٹس ہندوستانی سفارت خانے کے حوالے کر دیے ہیں تاکہ امیگریشن قوانین کی خلاف ورزی کرنے سے متعلق مقدمات کی یکسوئی کی جا سکے۔ اکثر پاسپورٹ کفیلوں کی جانب سے حکومت کو سونپ دیے گئے ہیں۔ ان میں ان تارکین وطن کے پاسپورٹ بھی شامل ہیں جنہیں فرار قرار دیتے ہوئے جیلوں میں قید کر دیا گیا ہے۔ ہندوستان مشن کے نائب سربراہ CB جارج نے یہ بات بتائی۔ انہوں نے کہا کہ ہندوستان واپس ہونے سے جن تارکین وطن کو روک دیا گیا ہے اور جنہیں مفرور قرار دیتے ہوئے جیلوں میں بند کر دیا گیا ہے، ان کے مسائل حل ہونے کی راہ ہموار ہو گئی ہے۔ CB جارج نے بتایا کہ سفارت خانے کے ویب سائٹ پر پاسپورٹ کی فہرست جاری کی گئی ہے۔ جو تارکین وطن اپنی شناخت پیش کرنے دستاویزات پیش کریں گے، انہیں پاسپورٹس حوالے کر دیے جائیں گے۔ نطاقہ قانون نافذ ہونے کے بعد نئے میکانزم کے تحت امیگریشن قانون کی خلاف ورزی سے متعلق مقدمات سے دستبرداری اختیار کر لی گئی ہے۔ نطاقہ قانون کے تحت مملکت سعودی عرب میں مقامی باشندوں کو 10% ملازمتیں مختص کرنے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں۔ تقریباً 20 لاکھ ہندوستانی باشندے سعودی عرب میں برسر روزگار ہیں۔ کانگریس کے جنرل سیکرٹری دگ وجے سنگھ نے کہا کہ اگر سپریم کورٹ کا یہ خیال تھا کہ کوئلہ اسکیم رپورٹ کی اہم باتوں کو وزیر قانون نے بدل دیا ہے تو اسے اس سلسلے میں اپنا حکم صادر کرنا چاہیے تھا۔ سنگھ نے ایک ٹی وی چینل کے پروگرام میں حصہ لیتے ہوئے دریافت کیا کہ عدالت نے سابق وزیر قانون اشونی کمار کے خلاف فرد جرم عائد کرنے کا حکم دے کر انہیں جیل کیوں نہیں بھیجا۔ عدالت کو ان قانونی دفعات کی بھی وضاحت کرنی چاہیے جن کے تحت وزیر موصوف پر مقدمہ دائر کیا جاتا اور انہیں جیل بھیجا جانا چاہیے تھا۔ انہوں نے کہا کہ محض مشاہدات کی بنا پر کسی کو مورد الزام نہیں ٹھہرایا جا سکتا ہے۔ کانگریسی رہنما نے کہا کہ سپریم کورٹ کا اپنا دائرہ کار ہے، جمہوریت کے ستونوں کو ایک دوسرے کے امور میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے۔ انہوں نے دریافت کیا کہ کیا سپریم کورٹ چھان بین کر سکتا ہے؟ عاملہ عوام کے سامنے ذمہ دار ہے یا عدالت کے سامنے؟ انہوں نے مزید کہا کہ عوام ہمیں منتخب کرتے ہیں اور ہم عوام ہی کے سامنے جواب دہ ہیں۔ سابق وزیر قانون کا دفاع کرتے ہوئے سنگھ نے کہا کہ کمار کو CBI کو صلاح دینے کا حق حاصل تھا اور یہ بات ایجنسی کے مینول میں تحریر ہے۔ اشونی کمار وکیل ہیں اور وہ اپنے کام کو بہتر جانتے ہیں۔ کوئلہ بلاکس کے الاٹمنٹ کے سلسلے میں وزیراعظم منموہن سنگھ کے استعفے کے اپوزیشن کے مطالبے پر تبصرہ کرتے ہوئے دگ وجے سنگھ نے کہا کہ اپوزیشن کی حکومت والی ریاستوں نے کوئلہ بلاکس کی نیلامی رکوائی تھی۔ کانگریس کے جنرل سیکرٹری نے کہا کہ وزیراعظم نے نیلامی چاہی تھی چونکہ زیادہ تر کوئلے کے بلاکس غیر کانگریسی حکومتوں والی ریاستوں میں تھے۔ CBI کی عدالت نے ریاستی وزیر داخلہ P سبیتا اندرا ریڈی کو
سمن جاری کرتے ہوئے وائی ایس جگن موہن ریڈی کے غیر محسوب اثاثجات کے کیس میں 7 جون کو حاضر عدالت ہونے کی ہدایت دی ہے۔ نامپلی میں واقع سی بی آئی کی خصوصی عدالت کے جج یو درگا پرساد راؤ نے ڈالمیا سیمنٹ کے خلاف 8 اپریل کو تحقیقاتی ایجنسی سی بی آئی کی جانب سے داخل کردہ 5ویں چارج شیٹ پر غور کرنے کے بعد یہ احکامات جاری کیے۔ سی بی آئی نے سبیتا اندرا ریڈی اور دیگر 12 ملزمین کو سمن جاری کرنے کے لیے 9 اپریل کو میمو داخل کرتے ہوئے عدالت سے درخواست کی تھی۔ چارج شیٹ میں جگن موہن ریڈی کی کمپنیوں میں ڈالمیا سیمنٹس کی جانب سے کی گئی سرمایہ کاری اور اس کے جواب میں کمپنی کو اس وقت کی کانگریس حکومت کی جانب سے لائم اسٹون کانکنی الاٹمنٹ کی تفصیلات پیش کی گئی تھیں۔ سی بی آئی نے اپنی 5ویں چارج شیٹ میں جگن موہن ریڈی کو ملزم نمبر 1 بتایا ہے، جبکہ ان کے مالی مشیر وجے سائی ریڈی کو ملزم نمبر 2، ڈالمیا سیمنٹس کے مینیجنگ ڈائریکٹر پونیت ڈالمیا کو ملزم نمبر 3، سبیتا اندرا ریڈی کو ملزم نمبر 4، محکمہ صنعت کے سابق سیکریٹری و آئی ایس آفیسر سری لکشمی کو ملزم نمبر 5، آندھرا پردیش مائنز کے سابق مینیجنگ ڈائریکٹر وی ڈی راج گوپال کو ملزم نمبر 6، ایوان سیمنٹس کے مینیجنگ ڈائریکٹر سجالا دیواکر ریڈی کو ملزم نمبر 7، ڈالمیا سیمنٹس کے سینئر ایگزیکٹو سنجے ایس مشرا کو ملزم نمبر 8، ڈالمیا سیمنٹ کے سینئر مینیجر انیل دھمال بھیری کو ملزم نمبر 9 قرار دیا تھا۔ جج نے چنچل گوڑا سینٹرل جیل کے حکام کو ہدایت دی ہے کہ وہ 7 جون کو جگن موہن ریڈی کو عدالت میں پیش کرنے کے اقدامات کریں۔ وزیر داخلہ سبیتا اندرا ریڈی وائی ایس راجشیکھر ریڈی کی کابینہ میں وزیر معدنیات و جیالوجی تھیں۔ سی بی آئی نے ان پر 2008 میں 30 سال کی مدت کے لیے ضلع کڑپا کے میلاورم منڈل کے تھلا منچلی گاؤں میں ڈالمیا سیمنٹ کو 407 ہیکٹر اراضی لائم اسٹون کانکنی کے لیے لیز پر دیتے ہوئے سرکاری عہدے اور آفس کے غلط استعمال کا الزام عائد کیا ہے۔ صدر تلگو دیشم پارٹی این چندر بابو نائیڈو کی قیادت میں پارٹی کے ایک وفد نے راج بھون پہنچ کر ریاستی گورنر ای ایس ایل نرسمہن سے ملاقات کی اور ریاستی کابینہ سے داغدار وزراء کی برطرفی کا مطالبہ کیا۔ پارٹی ارکان پارلیمنٹ و اسمبلی اور کونسل پر مشتمل وفد نے گورنر کو ایک یادداشت حوالے کرتے ہوئے ریاستی کابینہ کے ان تمام وزراء کو برطرف کرنے کا مطالبہ کیا جو کسی نہ کسی معاملے میں الزامات کا سامنا کر رہے ہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ اگر یہ وزراء رضاکارانہ طور پر مستعفی نہیں ہوتے ہیں تو انہیں آپ کابینہ سے برطرف کر دیں۔ تلگو دیشم پارٹی نے یہ درخواست ایک ایسے وقت کی ہے جبکہ مرکز میں وزیر ریلویز پون کمار بنسل اور وزیر قانون اشونی کمار کو کابینہ سے علیحدہ کر دیا گیا ہے۔ ان وزراء کو کرپشن کے سنگین الزامات کا سامنا تھا۔ تلگو دیشم پارٹی نے کرن کمار ریڈی کی زیر قیادت ریاستی حکومت پر دباؤ بڑھانے کے لیے تازہ مہم کا آغاز کیا ہے۔ اصل اپوزیشن پارٹی جگن کے خلاف غیر محسوب اثاثوں کے مقدمے میں ملوث داغدار وزراء کے استعفے کا مطالبہ کر رہی ہے۔ پارٹی ایسے وزراء سے بھی کابینہ چھوڑنے کا مطالبہ کر رہی ہے جو بیرونی زر مبادلہ قانون کے دائرے میں آ چکے ہیں۔ واضح رہے کہ سپریم کورٹ نے وائی ایس راجشیکھر ریڈی دور میں 26 متنازع جیوز کی اجرائی کے سلسلے میں 5 وزراء دھرمنا پرساد راؤ، سبیتا اندرا ریڈی، پونالا لکشمیا، کنا لکشمی نارائنا اور ڈاکٹر جے گیتا ریڈی کو نوٹسیں جاری کی تھیں۔ ایک حیرت انگیز قدم اٹھاتے ہوئے اے آئی سی سی سربراہ سونیا گاندھی نے ریاستی وزیر رگھویرا ریڈی کو نئی دہلی طلب کیا۔ صدر پردیش کانگریس بوسا ستیہ نارائنا کے دورے کے بعد اب رگھویرا ریڈی کو دہلی طلب کیا گیا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ سونیا گاندھی اور رگھویرا ریڈی نے ریاست کی سیاسی صورتحال اور دیگر امور پر تقریباً 1 گھنٹے تک تبادلہ خیال کیا۔ بتایا جاتا ہے کہ سونیا گاندھی نے پارٹی میں داخلی خلفشار کو روکنے اور آنے والے انتخابات میں اہل و موزوں امیدواروں کے انتخاب کا مشورہ دیا ہے۔ داغدار وزراء کا مسئلہ بھی زیر بحث آیا۔ یہاں یہ تذکرہ بھیجا نہ ہوگا کہ حالیہ عرصے میں چیف منسٹر کرن کمار ریڈی اور صدر پردیش کانگریس بوسا ستیہ نارائنا بھی ہائی کمان کی طلبی پر دہلی کا دورہ کر چکے ہیں۔ قیاس لگایا جا رہا ہے کہ ریاست میں کانگریس کی گرتی ہوئی ساکھ کو بچانے کے لیے کانگریس ہائی کمان مختلف قائدین کے ساتھ تبادلہ خیال کر رہی ہے۔
दूसरी तरफ बाज़ वज़रा की चीफ मिनिस्टर से नाराज़गी का मसला भी हाई कमान के ज़ेर गौर है। CBI की खुसूसी अदालत ने गैर महसूब असासों के मुकदमे में जगन मोहन रेड्डी की अदालती तहवील में 3 जून तक तौसी कर दी है। जज यू दुर्गा प्रसाद ने चंचलगुड़ा जेल से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए केस की समाअत करते हुए ये अहकाम जारी किए। जज ने ओबलापुरम माइनिंग कंपनी स्कैम के मुकदमे में गाली जनार्दन रेड्डी और वानपिक मुकदमे में सनतकार निम्मागड्डा प्रसाद और ब्यूरोक्रेट KV ब्रह्मानंद रेड्डी की अदालती तहवील भी 3 जून तक बढ़ा दी है। दीगर मुल्जिमीन BV श्रीनिवास रेड्डी और गाली जनार्दन रेड्डी के शख्सी मददगार महफूज अली खां की अदालती तहवील भी उसी तारीख तक बढ़ा दी गई है। जगन स्कैम के मुल्जिम साबिक वजीर मोपी देवी वेंकटरमना और MR प्रॉपर्टीज स्कैम के मुल्जिम सुनील रेड्डी की अदालती तहवील में भी 3 जून तक तौसी कर दी गई है। सुप्रीम कोर्ट ने चंद दिन कबल ही जगन की ताज़ा दरख्वास्त जमानत को मुस्तरद कर दिया था और CBI को अंदरून 4 माह तहकीकात मुकम्मल करने की हिदायत दी थी। उम्मे फरदीना आदिल आसाम की पहली मुस्लिम खातून IAS ओहदेदार बन गई हैं, जिनके एजाज़ में एक तहनीती तकरीब ERD फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम गुवाहाटी में मुनक़िद हुई, जिसमें सिविल सर्विसेज इम्तिहान 2012 में कामयाब दीगर उम्मीदवारों ने भी शिरकत की। उम्मे फरदीना को इस साल के 998 कामयाब उम्मीदवारों की फहरिस्त में 319वां रैंक हासिल हुआ है। ERD के चेयरमैन महबूबुल हक ने इस तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि आसाम ने हिंदुस्तान को शुमाल मशरिक़ से पहला सदर जमहूरिया फ़खरुद्दीन अली अहमद की शक्ल में दिया। इस रियासत ने मुल्क को पहली मुस्लिम खातून चीफ मिनिस्टर अनवरा तैमूर की शक्ल में दिया, लेकिन एक पहली मुस्लिम खातून IAS ओहदेदार देने के लिए हमें 66 साल लग गए। बिलाखर उम्मे फरदीना की शक्ल में आसाम ने पहली खातून मुस्लिम IAS ओहदेदार पा लिया है। महबूबुल हक ने कहा कि 2014 के सिविल सर्विसेज इम्तिहानात में हिस्सा लेने वाले उम्मीदवारों के लिए भी साबिक़ा मुकाम पर ही कोचिंग क्लासेस मुनक़िद होंगी। ज़कात फाउंडेशन की तरफ से चलाई जाने वाली क्लासेस के लिए ERD फाउंडेशन की तरफ से ताउन किया जाएगा। ज़कात फाउंडेशन ऑफ इंडिया नई दिल्ली के डॉक्टर इकरामुल हक, अतीक़ुर रहमान सिद्दीकी और मोहम्मद अलीम ने भी इस तकरीब में शिरकत की। आसाम के साबिक़ चीफ सेक्रेटरी और फ़खरुद्दीन अली अहमद कोचिंग सेंटर बराए सिविल सर्विसेज इम्तिहानात HN दास ने कहा कि माली मुश्किलात IAS इम्तिहानात में शिरकत के ख्वाहिशमंद तलबा के अज़्म और इरादों में रुकावट नहीं बन सकते, क्योंकि अब ऐसी कई तंजीमें और इदारे हैं जो मेरिट तलबा की मदद के लिए आगे आ रहे हैं। उम्मे फरदीना ने कहा कि 8 माह तक रोज़ाना 6 घंटों तक पढ़ाई के ज़रिए उन्होंने पहली ही कोशिश में इस अहम इम्तिहान में कामयाबी हासिल की है। खबरनामे के इख्तिताम की दीजिए इजाज़त। अपना ख्याल रखिए। खुदा हाफिज़।